إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قبل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتين ملت تمام تعريف ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں مغفرتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جس ماہ میں ہم زندگی گزار رہے ہیں وہ ماہ ماہ شعبان ہے جو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں برکتوں کا ایک بہترین مہینہ ہے لیکن اسی ماہ کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے کہ را کا شہر یغفل الناس بہ بین رجب و رمضان یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس مہینے کی اہمیت اس مہینے کی فضیلت سے اکثر لوگ غافل رہتے ہیں وہ اس وجہ سے کہ رجب اور رمضان کے درمیان واقع ہونے والا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ نے کل بارہ مہینوں میں سے چار مہینوں کو قابل احترام قرار دیا جن میں سے ایک رجب ہے شابان سے پہلے والا مہینہ رجب قابل احترام مہینہ ہے اور رمضان اس کی رحمتیں اس کی نعمتیں اس کی برکتیں سب لوگ جانتے ہیں ان دو عظیم مہینوں کے درمیان جو شعبان کا مہینہ واقع ہو جاتا ہے اس کے تعلق سے اکثر لوگ غفلت کا شکار ہیں جبکہ نبی کریم علیہ السلام ان دنوں میں اس مہینے میں خصوصی طور پر کچھ نیک اعمال کا کچھ اچھے اعمال کا اہتمام کیا کرتے تھے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ لم ارا تسوم و شہر من شہور ما تسم من شعبان کہ اللہ کے نبی میں نے آپ کو کسی مہینے میں اتنے روزے رکھتے نہیں دیکھا جتنے میں نے آپ کو شابان کے مہینے میں روزے رکھتے ہوئے دیکھا ہے کیا بات ہے کہ آپ ماہ شعبان میں کثرت سے روزے رہا کرتے ہیں تو نبی کریم علیہ السلام والسلام نے فرمایا ذالک شہر یغفل بین رجب و رمضان کہ یہ ایسا مہینہ ہے کہ رجب اور رمضان کے درمیان واقع ہو جانے کی وجہ سے بہت سے لوگ اس سے غفلت کا شکار ہیں وہ و شہر الطورفََََََََََفیع رب الْعَالَمِينَ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں انسان کے اعمال لوگوں کے اعمال رب العالمین کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں فحب العرف عملی والم میں چاہتا ہوں کہ اس مہینے میں جب میرے اعمال اللہ کے دربار میں پیش کیے جائیں اللہ کے سامنے لائے جائیں تو میں حالت روزے میں رہوں روزے کی حالت میں رہوں میری یہ خواہش ہے میں یہ چاہتا ہوں حاضرین اس روایت میں نبی کریم علیہ السلام والسلام نے جو بڑی بات بیان کی وہ یہ ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے پاس پیش کیے جاتے تاکہ ان کو قبولیت نصیب ہو اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے اللہ تعالیٰ اس پر عجر و ثواب دے محسوس حضرین مختلف اوقات ایسے ہیں جن اوقات میں اللہ تعالیٰ لوگوں کے اعمال کو اپنے سامنے پیش کرنے کا حکم دیتا ہے جن میں سے ایک جمعیرات کا دن ہے جمعیرات کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام والسلام نے فرمایا بلکہ صحیح مسلم کی روایت میں پیر اور جمعیرات کے تعلق سے ذکر ملتا ہے تعرض الاعمال فی کل اثنین وحمیس فیغ فر اللہ علیہ لائشر قب اللہ شین المران کا نت بین بینی شہنا فیقول حطیٰ اسلحہ کہ ہر پیر و جمعرات کو اللہ تعالیٰ کے دربار میں لوگوں کی نیکیاں پیش کی جاتی ہیں لوگوں کی بھلائیاں پیش کی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے گناہوں کی مغفرت کر دیتا ہے تمام لوگوں کو معاف کر دیتا ہے سوائے ان کے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا ہو ان کے اعمال معاف نہیں کیے جاتے یا سوائے ان کے جنہوں نے اپنے کسی بھائی کے تعلق سے اپنے دل میں کوئی کینہ پال رکھا ہو کوئی دشمنی پال رکھی ہو اپنے بھائی کے تعلق سے کوئی حسد اس کے دل میں ہو ایسے لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہوتے ایسے لوگوں کی اللہ تعالیٰ مغفرت نہیں کرتا حتیٰست جب تک کہ دونوں آپس میں صلح نہ کر لیں جب تک کہ دونوں آپس میں مل نہ جائیں جب تک کہ دونوں اپنے دلوں سے کینہ اور حضرت کو نکال نہ لیں تب تک ان لوگوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے نزدیک پیش نہیں کیے جاتے فبنیسم <صَائم> اسی وجہ سے نبی کریم علیہ السلام کے کی سنت ہے ہو سکتا ہے آپ میں سے اکثر یہ جانتے ہوں کہ اللہ کے نبی ہر پیر اور ہر جمعرات کو روزہ رہا کرتے تھے اللہ کے نبی نے کہا اسی وجہ سے میں پیر اور جمعرات کو روزہ رہتا ہوں تاکہ جب میرے اعمال اللہ کے نزدیک پیش کیے جائے تو میں حالت عبادت میں رہوں نیکی کی حالت میں رہوں تو مزہ حادرین ہر پیر اور جمعرات کو بندوں کے اعمال اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں اور اسی طریقے سے اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے ہاں روزانہ بھی اعمال پیش ہوتے ہیں روزانہ بھی اعمال پیش ہوتے ہیں جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام کی ایک حدیث میں جس کو امام مسلم نے بیان کیا کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا ان اللہ عز وجل لا ینام اللہ تعالیٰ کبھی سوتا نہیں ہے لَهُ أَنْ نام اور اللہ تعالیٰ کے لیے سونا کبھی زیب نہیں دیتا سونا عیب کی صفت ہے سونا کمی کی بات ہے سوتے وہ ہیں جو تھک جاتے ہوں نہ اللہ تعالیٰ تھکتا ہے نہ اللہ تعالیٰ کو سونے کی ضرورت ہے پھر نبی کریم علیہ السلام والسلام نے فرمایا یخفض القسط قسط اللہ تعالیٰ میزان کو کبھی جھکاتا ہے تو کبھی اٹھاتا ہے میزان کو اللہ تعالیٰ کبھی نیچا دکھاتا ہے کبھی اونچا کرتا ہے اسی وجہ سے مختلف قسم کی کبھی مہنگائیاں ہوتی ہیں کبھی سستے دام ہو جاتے ہیں و القست <يَرْفِعُوا> اللہ تعالیٰ میزان کو جھکاتا اٹھاتا ہے پھر نبی کریم علیہ السلام والسلام نے فرمایا عَمَلُ اللَّيْلِ قبل, عَمَلِ النَّهَارِ وَعَمَلُ النَّهَارِ قَبْلَ عَمَلِ اللَّيْلِ صبح کے دن بھر کے کام رات سے پہلے اللہ کے پاس پیش کیے جاتے ہیں اور رات کے کام صبح سے پہلے اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں موسط حاضرین ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ فجر کی نماز میں اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کا اوپر سے نزول ہوتا ہے تمام بندوں کے پاس آتے ہیں رات سے لے کر کے صبح تک جو فرشتے تھے وہ فرشتے نکل جاتے ہیں دوسرے فرشتے آتے ہیں پھر شام کے عصر کی نماز کے وقت دوسرے فرشتے آتے ہیں یہ فرشتے نکل جاتے ہیں اور یہ فرشتے جا کر کے اللہ تعالیٰ کو رپورٹ دیتے اللہ تعالیٰ کو خبر دیتے ہیں کہ دیکھ تیرے رب ربرے تیرے بندے نے یہ کیا تیرے بندے نے وہ کیا اللہ تعالیٰ بندوں سے فرشتوں سے سوال کرتا ہے کہ تم نے میرے بندے کو کس حالت میں چھوڑا تم نے میرے بندے کو کس حالت میں پایا نماز پڑھتے ہوئے اگر ہوں نماز کی پابندی کرنے والے ہوں تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک اور گواہی دیں گے کہ ہم نے تیرے بندے کو نماز پڑھتے ہوئے پایا ہم نے تیرے بندے کو نماز پڑھتے ہوئے چھوڑا تو مذہب حاضرین یہ اللہ تعالیٰ کا بندوں کے اعمال سے تعلق بالکل گہرا لگا ہوا ہے یہ روزانہ کے اعمال بھی اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں ہفتہ واری اعمال بھی اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں اور یہ ماہ شعبان وہ مہینہ ہے جس مہینے میں سالانہ امار اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں جس کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ ہو شاہ رن طور فی المار رب الْعَالَمِينَ کہ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں سال بھر کے امار اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں تو مزہ حاضرین شعبان کا مہینہ یہ بڑی افضلیت والا مہینہ ہے شابان کا مہینہ یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک حساب و کتاب کا مہینہ ہے شابان کے مہینے کا اہتمام کریں شابان کے مہینے میں کثرت سے نیکیوں کی کوشش کریں روزے رکھیں خیر کے کام کریں صدقہ و خیرات کے کام کریں تلاوت قرآن کریں غرض یہ کہ جتنی نیکیاں ہو سکتی ہوں کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھیں کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھیں جو نیکی اللہ نے میسر کی ہو جس کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا کر دے یہ نیکیاں اس ماہ میں بکثرت کرتے رہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے جب اعمال اللہ تعالیٰ کے دربار میں جب ہمارے اعمال پیش کیے جائیں ہم نیکی کے حالت میں ہوں بھلائی کے حالت میں ہوں تو ایسے حال میں ہماری نیکیوں کے قبول ہونے کے امکانات بڑے زیادہ ہو جاتے ہیں اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کے تعلق سے ایک حدیث نبی کریم علیہ السلام سے وارد ہے جس حدیث کے تعلق سے محدثین میں کافی اختلاف بھی ہے اور جس حدیث کو لے کر کے مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت نے ایک بدعت بھی بنا لی ہے پندرہویں شعبان والی رات اس رات کو شب برات کا نام دے کر کے اس کا خصوصی اہتمام کرنا اس کو خصوصی عبادت کے ساتھ گزارنا اس کے دوسرے دن روزہ رکھنا اور اس کا کافی اپنی زندگی میں اہتمام کرنا مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت اس بدعت کا شکار ہے یاد رکھے اس رات کو نبی کریم علیہ والسلام سے کوئی خاص عبادت ثابت نہیں ہے اس رات کو نبی کریم علیہ السلام والسلام نے کوئی خاص عبادت کا حکم نہیں دیا ہے اور نہ ہی اس کے دوسرے دن جو پندرہویں تاریخ والا دن ہوتا ہے نہ اس دن اللہ کے نبی علیہ السلام نے کسی خاص روزے کا حکم دیا ہے نہ رات کو خصوصی عبادات کا اہتمام کرنا چاہیے اور نہ رات کو نہ اس کے بعد والے دن کو کسی خصوصی روزے کا اہتمام کرنا چاہیے یہ عام دنوں جیسے دن ہے یہ عام راتوں جیسی رات ہیں زیادہ سے زیادہ محدثین کی اگر آپ دیکھیں محدثین کی تحقیقات کو اگر ہم دیکھیں بعض محدثین نے ایک حدیث کو جو اس پندرہویں رات سے متعلق وارد ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ شعبان کی پندرہویں رات کو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی طرف نظر دوڑاتے ہیں اپنے بندوں پر نظر ڈالتے ہیں اپنے بندوں کو دیکھ کر کے ان میں سے جو جو نیکیوں کے کام کرنے والے ہیں بھلائیوں کے کام کرنے والے ہیں اور دو قسم کے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے ہوئے ہیں ایک وہ شرک سے اپنے آپ کو بچائے ہوئے ہیں اور دوسرا اس کا کسی سے کوئی تعلق کٹا ہوا نہیں ہے اس نے کسی سے بات نہیں چھوڑی ہے اس کے دل میں کسی اور کے تعلق سے کوئی کینا کپٹ نہیں ہے وہ اپنا دل دوسروں کو لے کر کے صاف رکھے ہوا ہے ایسے تمام لوگوں کی اللہ تعالیٰ مغفرت کرتے ہیں ایسے لوگوں کی مغفرت کرتے ہیں اس حدیث میں آتا ہے جس کو کئی محدثین نے ضعیف بھی قرار دیا اور بعض محدثین نے اس کو صحیح قرار دیا ہے زیادہ سے زیادہ اگر اس کو صحیح مان لیا جائے تو صرف اتنا اس میں ثبوت ملتا ہے کہ پندرہویں رات کو اللہ تعالی جس بندے کو چاہے اس کی مغفرت کر دے شرط یہ ہے کہ جس کی اللہ مغفرت کرتا ہے وہ شرک سے پاک ہو وہ شرک سے پاک ہو اس کی زندگی میں شرک نہ ہو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کر دیتے ہیں اور اسی طریقے سے جس بندے کی اللہ مغفرت کرتا ہے اس کو ایک اور صفت سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا چاہیے وہ یہ کہ اس کے دل میں کسی اور کے تعلق سے کوئی حسد نہ ہو کوئی کینا نہ ہو کوئی کپٹ نہ ہو وہ کسی سے بات نہ چھوڑے ہوئے ہو جیسے ہماری زندگی میں ہوتا ہے ہم نے فلان سے تعلق رکھا تعلق ہم نے کاٹ لیا بات چیت چل رہی تھی بات چیت ہم نے ترک کر دی ملنا جلنا لگا ہوا تھا ہم نے اسے چھوڑ دیا کسی دنیاوی غرض سے کسی دنیاوی مقصد سے کسی دنیاوی نقصان کی وجہ سے یا کسی دنیاوی معاملے کی وجہ سے ہم نے کسی سے تعلق کاٹ لیا ہے اس کے تعلق سے ہمارے دل میں کچھ ہے تو ایسے لوگوں کی اللہ مغفرت نہیں کرتے ہیں اور جیسا آپ نے ابھی سنا کہ ہر پیر اور جبرات کو اللہ کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان دو عمل کرنے والوں کے اعمال کو قبول نہیں کرتا ان کی مغفرت نہیں کرتا جب تک کہ آپ اس پر صلح نہ کر لیں اور شرک سے پاک نہ ہو جائے سالانہ اعمال بھی جب پیش کیے جائیں تو ان دو کی مغفرت نہیں ہوگی جب تک کہ وہ شرک سے اپنے آپ کو پاک نہ کر لے اور جب تک کہ وہ اپنے دل سے کسی اور کے تعلق سے رکھے ہوئے کینے کپٹ کو دور نہ کر دے اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت نہیں کریں گے ایسے عظیم مہینے میں ہم ہیں ایسا عظیم مہینہ ہمیں ملا ہے اور اس مہینے میں نبی کریم علیہ السلام بکسرت روزہ رہا کرتے تھے کسرت سے آپ روزہ رہا کرتے تو موسط حاضرین نفل روزہ کسرت سے اس میں رہا کریں آج دس تاریخ ہے اور بیس دن باقی ہیں جس کو روزہ رہنا ہے نفل روزے کے طور پر الحمدللہ نیکیوں کے دروازے کھلے ہیں ماہ رمضان قرآن کا مہینہ روزوں کا مہینہ یہ بالکل ہمارے دردازے پہ کھڑا ہے قریب کچھ دن ہے کہ جو آج کل بڑی تیزی سے گزرنے لگے ہیں ماہ رمضان داخل ہونے والا ہے روزوں کی کثرت اس مہینے میں ہو سکتی ہو تو کر لیں نفل روزے رکھ لیں کیونکہ نبی کریم علیہ السلام وسلام کی سنت ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کا یہ طریقہ ہے کہ اللہ کے نبی رمضان کے بعد اگر کسی مہینے میں بکسرت روزہ رہا کرتے تھے تو ماہ شعبان کا وہ مہینہ تھا جس مہینے میں اللہ کے نبی کثرت سے روزہ رہا کرتے اور حاضرین جو بات دو, دو, دو اہم باتیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی ایک شرک اس سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے اور دوسرا دوسروں سے تعلقات کو بہتر کرنا ہے کسی کے تعلق سے دل میں اپنے کچھ پالنا نہیں ہے یاد رکھیں یہ دو بڑی اہم چیزیں ہیں جن میں سے ایک کا حقوق اللہ سے تعلق ہے تو دوسرے کا حقوق العباد سے تعلق ہے حقوق اللہ میں آپ پکے ہوں حقوق العباد میں آپ پکے ہوں تو یاد رکھیں کامیابی یقینی ہے مغفرتیں یقینی ہیں اللہ تعالیٰ اعمال بھی قبول کرے گا گناہوں کی مغفرت بھی کرے گا دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا تو دو بڑی عظیم ذمہ داریاں ہمیں ادا کی اللہ نے پیدا اس لیے کیا تاکہ ہم اس کی عبادت کریں عبادت اللہ کا حق ہے اور اللہ کا حق یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کیا جائے شرک سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہ کریں حقوق اللہ میں پکے ہونے کی کوشش کریں حقوق اللہ میں اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے پابند بنائے رکھیں اونچ نیچ ہو جائے اونچ نیچ ہو جائے اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے اللہ سے مغفرت طلب کر لیں اور وہیں پر دوسری چیز حقوق العباد حقوق العباد آپس میں ایک دوسرے کے حقوق میاں بیوی کے حقوق اولاد اور ماں باپ کے حقوق آپس میں ساتھیوں کے حقوق بھائی بہن کے حقوق یا اسی طریقے سے پڑوسیوں کے ساتھ حقوق عام مسلمانوں کے ساتھ حقوق تجارتی پارٹنرس کے ساتھ حقوق ملنے جلنے والوں کے ساتھ حقوق جو ہمارے اپنے اوپر مسلمان لوگ ذمہ دار ہوں ان کے ساتھ حقوق یا ہمارے اپنے ماتحت ہوں ان کے ساتھ جو حقوق ہیں ان تمام حقوق میں یاد رکھیں اگر کوئی اونچ نیچ ہوگی اللہ تعالیٰ کے پاس بڑی سخت پکڑ ہے اللہ تعالیٰ بڑی سخت پکڑ کرتا ہے جب کسی آپ کسی بندے کے ساتھ آپ کے حقوق میں معاملہ ہو جائے اونچ نیچ ہو جائے تو عام طور پہ یاد رکھیں دلوں میں برائیاں ضرور آ جاتی ہیں دلوں میں برائیاں ضرور آ جاتی ہیں حقوق العباد میں اونچ نیچ ہو جائے تو تعلقات میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے بلکہ بڑے آسانی سے ہم تعلقات کاٹ لیتے ہیں دوسروں سے میل جول چھوڑ دیتے ہیں حاضرین میل جول چھوڑ دیں حقوق العباد میں کمی کریں تو یاد رکھیں ہمارے اعمال اللہ کے نزدیک قبول نہیں ہوں گے یہ دو حقوق ہم اچھے سے یاد رکھیں اللہ کے حقوق میں پکے ہوں حقوق العباد میں ہم بہتر ہوں تو اللہ تعالی ہمارے اعمال بھی قبول کرے گا اللہ تعالی ہمارے گناہوں کی مغفرت بھی کرے گا یہ بابرکت مہینہ ماہ شعبان جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں اس مہینے کو غریمت سمجھیں اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کے ہاں ہمارے اعمال پیش ہونے ہیں پیش ہوں گے اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے اپنے آپ کو سدھار لیں اپنے آپ کو سدھار لیں اپنے اعمال کو سدھار لیں ان دو گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیں شرک سے اپنے آپ کو روک لیں اور تعلقات کی بہتری کر لیں تعلقات کسی سے خراب ہوں درست کر لیں تعلقات کسی سے بگڑے ہوئے ہوں سدھار لیں اور اپنے تعلقات کو بہتر رکھ کر کے اپنے دل کو صاف رکھیں یاد رکھیں اللہ تعالیٰ یقینی طور پر ہمارے اعمال کو قبول کرنا چاہتا ہے ہمارے گناہوں کی مغفرت کرنا چاہتا ہے یہ اللہ کا ہم پر فضل اللہ کا ہم پہ احسان ہے تو مض حاضرین اس ماہ شعبان میں ماہ رمضان کی تیاری کریں اس ماہ شعبان میں ماہ رمضان کی تیاری کریں اور اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے اللہ سے اللہ کے احکام سے اللہ کی شریعت سے اللہ کے گھر سے اپنے آپ کو قریب سے قریب ترین ہونے کی کوشش کریں اپنے آپ کو قریب سے قریب ترین کریں اگر ہم نے ماہ شعبان اپنے اگر ہم نے ماہ شعبان میں اپنے آپ کو اللہ سے قریب کیا تو رمضان بہتر گزر سکتا ہے رمضان بہتر گزر سکتا ہے رمضان کی عبادتیں بہتر ہو سکتی ہیں اگر ہم نے اپنے ماہ شعبان میں اپنے آپ کو درست کیا ماہ شعبان میں ہم نے رمضان کی تیاری نہ کی تو یاد رکھے جیسے ہم میں سے ہر ایک گواہ ہے ہم میں سے ہر ایک جانتا ہے کہ آج کل دن بڑی تیزی کے ساتھ گزر رہے ہیں ہفتے دنوں کی طرح مہینے ہفتوں کی طرح کٹتے جا رہے ہیں یہ مہینہ آئے گا بھی نکل بھی جائے گا رمضان آئے گا بھی نکل بھی جائے گا اس کا اہتمام کریں اس کے لیے تیاری کریں اگر اس مہینے میں اپنے آپ کو آپ نے قریب کر لیا رمضان میں اللہ سے قریب ہونے کے اللہ سے تعلق بڑھانے کے اپنے گناہوں کے مغفرت کرنے کا بہترین طریقہ ہمیں ملے گا بہترین وسیلہ ہمیں ملے گا اگر ہم نے اس مہینے کی صحیح معنوں میں اہمیت نہ جانی صحیح معنوں میں ہم نے اس کی تیاری نہ کی تو یاد رکھے یہ مہینہ عام مہینوں کی طرح گزر جائے گا رمضان بھی آئے گا گزر جائے گا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ کی اہمیت کو سمجھنے اس کی فضیلت کو سمجھنے اور اس ماہ میں اپنے علان أعمالك، قبوليةك، بURE جتن كرنكِ توفيق نسيف أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وسلۃ وسلم علا نبینہ محمد وعلى آله وصحبه و ومن تبعهم بإحسان ومن طب اہم اما بعد امآباد حضرین اس ماہ میں ماہ رمضان کی جو تیاری ہمیں کرنی ہے پنج وقتہ نمازوں کی جماعت کے ساتھ پابندی کریں پنج وقتہ نمازوں کی جماعت کے ساتھ پابندی کریں یہ سال بھر ہمیں کرنا ہے یہ سال بھر کی ہماری ذمہ داری ہے کم از کم جن سے کوتا ہی ہو جا رہی ہے جن سے چوک ہو جا رہی ہے سستی ہو جا رہی ہے کم از کم اس مہینے میں اپنے آپ کو سدھار لیں پنج وقتہ نمازوں کی با جماعت پابندی کرنے کی کوشش کریں اور بہتر طریقہ یہ ہے کہ اذان جو وقت سے پندرہ یا بیس منٹ یا آدھا گھنٹہ پہلے بعض نمازوں میں دی جاتی ہے اذان کو اپنا ٹارگٹ بنائیں اذان کے ساتھ مسجد میں آنے کی کوشش کریں وضو اچھے انداز سے کریں مسجد میں داخل ہو کر کے سنت پڑھیں اطمینان سے بیٹھیں جیسے ہی آپ مسجد میں آ جائیں گے اللہ کی مخلوق فرشتے آپ کے حق میں مغفرت کی دعاؤں میں لگ جاتے ہیں ان کی دعائیں ہوتی ہیں اللہم ارحم ہو اللہ اغفر لہو اے اللہ یہ بندہ تیرے گھر پہ آ کے بیٹھا ہے اس کی مغفرت کر دے اس پہ رحم فرما یہ فرشتوں کی دعائیں ہوتی ہیں فرشتوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں اور جب کوئی بندہ سنت کی پابندی کرے آ کر کے نماز میں بیٹھے اطمینان تھوڑا سا اسے حاصل ہو جائے دنیا کے مختلف فکروں سے ذہن کو تھوڑا سا سکون ملے آ کر کے کچھ منٹ وہ مسجد میں گزار لے اس کے بعد فرض نماز جب شروع ہو تو یاد رکھیں جو آدمی نماز سے پانچ دس یا پندرہ منٹ پہلے آ کر کے مسجد میں بیٹھا ہوا ہو وہ آدمی جب فرض نماز میں داخل ہوگا تکبیر تحریمہ سے لے کر کے سلام پھیرنے تک اس کی دل کی جو کیفیت ہوگی نماز میں جو اس کو خوشو و خوشو نصیب ہوگا نماز میں جو اسے اطمینان ملے گا نماز جتنی اچھی توجہ سے وہ پڑھ پائے گا ویسی نماز وہ نہیں پڑھ سکتا جو بالکل جماعت کے وقت دوڑتے ہوئے آئے جلدی جلدی وضو کرے وضو میں گڑبڑ کرے دوڑتے ہوئے آئے سنت کی مخالفت کرے نماز کو سکون سے آیا جاتا ہے نماز دوڑ کے نہیں پڑی جاتی آ کر کے وہ تکبیر تحریمہ ملے نہ ملے کبھی ایک رکعت ملے کبھی وہ نہ ملے کبھی دو رکعت چھوٹ جائے کبھی آ کر کے تشہد میں اخیر میں آ کر کے مل جائے پھر جلدی جلدی نماز مکمل کر لے اس آدمی کی جو کیفیت ہوگی اس آدمی کو جو خوش و خضو ملے گا نماز میں اس آدمی کی جو توجہ ہوگی یاد رکھیں اس آدمی میں اور اس آدمی میں جو پندرہ منٹ پہلے آ کر کے پانچ منٹ پہلے آ کر کے بیٹھا ہو دونوں کے خوش و خزوں میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے یہی <تصفح> وجہ ہے نبی کریم علیہ سرات وسلام نے فرمایا کہ بندہ نماز تو پڑھ لیتا ہے لیکن اس کی نماز کا کبھی صرف دسواں حصہ قبول ہوتا ہے صرف دسواں حصہ کبھی قبول ہوتا ہے یعنی صرف ٹین پرسنٹ نماز مقبول ہے باقی نائنٹی پرسنٹ نماز غائب ہے اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے کیونکہ نہ رکو صحیح سے ہے نہ سجدہ صحیح سے ہے نہ نماز میں دل لگا ہے نہ توجہ نماز میں ہے نہ خوشی و خضو نماز میں ہے نہ سکون سے وہ نماز پڑھ رہا ہے نماز پڑھ تو رہا ہے دل کسی اور میں ہے دماغ میں کوئی اور چیز چل رہی ہے شیطان کوئی اور وسوسے سے دل میں ڈالے ہوئے ہے ایسی نمازیں اگر ہم پڑھ کر کے بھی جائیں اللہ کے نمازیں کیا قبول ہوں گی اور آپ شاید جانتے ہوں کہ فرائض جب اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں فرائض میں بڑی کمیاں ہوتی ہیں فرائض میں بڑی کمیاں ہوتی ہیں کون کہہ سکتا ہے کہ میں نے فرض نماز مکمل جیسے اللہ کے نبی نے کہا ویسے پڑھی ہے سو فیصد کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا باقی کافی کمیاں ہوتی ہیں قیامت میں اللہ کے ہاں نماز پیش کی جائے گی کمیاں ہوں گی تو ان کمیوں کو اللہ تعالیٰ آپ کی سنتوں کے ذریعے پورا کرے گا آپ نے نماز سے پہلے جو سنتیں پڑھیں نماز کے بعد جو سنتیں آپ نے پڑھی نفل نماز جو آپ پڑھا کرتے تھے ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کمی کو پورا کرے گا تو وہ بندہ جو بالکل اقامت کے وقت آئے آ کر کے نماز پڑھے نماز پہلے ہی خلل والی ہو بے توجہی والی نماز ہو نہ اس کے پاس سنتیں ہوں تو کہاں اس کے پاس وہ عجر و ثواب کے لیے راستے ہوں گے جو قیامت میں اللہ تعالیٰ بندے کو دینا چاہتا ہے جس کو اللہ کے ربی علیہ السلام نے ہمیں بتایا ہے معزز حاضرین اگر آپ کے پاس کوئی اہم چیز ہے تو آپ اس کو کسی کور میں لپیٹ کر کے کسی صندوق میں پوری حفاظت سے رکھتے ہیں تاکہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچے اس کی مثال آپ ان پھلوں میں لیں جتنے پھل ہیں اللہ تعالیٰ نے اس پر ایک کور رکھا ہے اس کا چھلکا اللہ نے بنایا ہے تاکہ اندر مغز کو نقصان نہ پہنچے بالکل اسی طریقے سے مثال سمجھنے کے لیے بات میں کہہ رہا ہوں بالکل اسی طریقے سے نماز سے پہلے آنا سنتوں کی پابندی کرنا نماز کا انتظار کرنا نماز کے بعد بیٹھ کر کے اذکار کی پابندی کرنا اذکار پڑھنا نماز کے بعد کی سنتیں ہوں تو اس کو پڑھنا یہ نماز سے پہلے اور بعد والے اعمال آپ کی فرض کی حفاظت کرتے ہیں جس طریقے سے کسی پھل کا اوپر کا حصہ پھل کے اندر کے حصے کی حفاظت کرتا ہے بالکل اسی طریقے سے نماز کے بعد اور پہلے کی نیکیاں پہلے بعد کی سنت انتظار نماز کے بعد کے اذکار یہ آپ کی فرض نماز کی پابندی کرتے ہیں معزز حاضرین نماز کو اپنی با اثر بنائیں نماز کو اپنی اثردار بنائیں نماز تو وہ ہے جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان نسلہ عَنِ الْفَحْشَائِ وَالْمُنْكَرِ نماز برائیوں سے روکتی ہے نماز فحاشیوں سے روکتی ہے لیکن ہم یہ ہیں کہ نماز بھی ہماری چل رہی ہے فہاشیاں بھی چل رہی ہیں منکر بھی چل رہا ہے گناہ بھی زندگیوں میں ہیں یہ دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے یہ دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہو سکتے وجہ یہ ہے کہ ہم نے نماز کو اس اس حیثیت میں اس کیفیت میں نہیں ادا کیا جو کیفیت اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے تو مس حاضرین نماز کی پابندی کریں ابھی سے نماز کے پابند بنائیں رمضان بڑا اچھا گزرے گا رمضان گناہوں کی مغفرت کا مہینہ ہے رمضان اللہ کے قریب ہونے کا مہینہ ہے رمضان جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے اس کے لیے آج ہی سے آپ کو تیاری کرنی ہے تب جا کر کے نعمتیں نصیب ہوں گی ایک اور عمل جو ہمیں آپ کو ہمیں آپ کو اس مہینے میں کرنا ہے وہ اپنے آپ کو قرآن سے جوڑنا ہے اپنے آپ کو قرآن سے جوڑنا ہے معزز صالحین کی زندگی میں یہ آتا ہے کے مختلف اقوال ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جب شابان کا مہینہ آتا قرآن کی تلاوت لوگ بکثرت کیا کرتے تھے قرآن کی طرف لگ جاتے قرآن کی تلاوت میں لگ جاتے قرآن پڑھنے پڑھانے میں لگ جاتے قرآن کی تلاوت شروع کریں جو پہلے سے پابند ہو الحمدللہ وہ پابندی میں کچھ اور اضافہ کر لے جو پہلے سے پابند نہ ہو قرآن کی تلاوت ابھی سے شروع کرے قرآن کی تلاوت کا ماہ شعبان اپنے آپ کو پابند بنائے اور بیس دن باقی ہیں روزانہ کا اپنا کچھ ماحول بنا لے کچھ نہ کچھ قرآن پڑھتا رہے قرآن کا کچھ حصہ روزانہ تلاوت کرے رمضان میں تلاوت کر پائے گا رمضان میں قرآن کو پڑھ پائے گا رمضان میں قرآن کو سمجھنے کی کوشش کر پائے گا اور اگر وہ اب قرآن کو نہ چھوئے قرآن سے ویسے ہی تعلق رکھے جیسے سال بھر اس نے تعلق رکھا ہے یاد رکھے رمضان آئے گا وہ ابھی کروں گا ابھی پڑھوں گا اتنا پڑھ لوں گا یہ ہو جائے گا دیکھتے دیکھتے رمضان آئے گا نکل جائے گا اور رمضان میں جو قرآن سے ایک مسلمان کا تعلق ہونا ہے وہ ہم سے تعلق نہیں ہو پائے گا اللہ کے نبی رمضان میں قرآن سے بڑا گہرا تعلق رکھتے ہر رمضان اللہ کے نبی جبریل کو ایک مرتبہ قرآن سنایا کرتے جبریل اللہ کے نبی کو ایک مرتبہ قرآن سنایا کرتے تھے تو معزز حاضرین یہ پابندی کے لیے بھی ہمیں تیاری کرنی ہے اس پابندی کے لیے ابھی سے ہمیں تیاری کرنی ہے قرآن سے جڑ جائیں قرآن سے جڑ جائیں نماز سے جڑ جائیں رمضان بڑا بابرکت گزرے گا اور جو اس طریقے سے پابندی آج ہی سے شروع کر دے رمضان گزارے تو ہو سکتا ہے یہ رمضان اس کی زندگی کے سدھار کا ہو سکتا ہے رمضان اس کی زندگی کے سدھار کا اس کی کامیابی کا اس کے نام اعمال کی قبولیت کا اللہ کے ہاں درجات کی بلندی کا جہنم سے آزادی کا جنت کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ بن جائے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ شعبان کی فضیلت کو ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے ہمیں بعمل بنائے ہمیں سوچ سمجھ کر دین شریعت اور اس کے احکام کو اچھے طور پر جان کر عمل پیرا ہونے والا بنائے اللہ تعالیٰ دنیا بھر کی مصروفیتوں سے ہمیں محفوظ رکھے دنیا بھر کے فطروں سے ہمیں محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کو صحیح معنوں میں سمجھنے والا بنا کر کے زندہ رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں پورے صحت و ایمان کے ساتھ رکھے صحت و ایمان کے ساتھ, ایمان کے ساتھ رمضان تک ہمیں ہمیں زندگی نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے ہماری امت مسلمہ کے لیے ایک بہترین ذریعہ بنائے کہ جس کے ذریعے ہم اپنے آپ کو سدھار سکیں اپنی امت کو سدھار سکیں اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگا سکیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہمیں پورے خیر و عافیت کے ساتھ رمضان کی نعمتوں کے حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے امین ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون